औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह वाक़िया का रुकू नंबर 2 आज हम करेंगे और पारा नंबर 27 है। आयत नंबर 41 से देखें। व अस्हाबुश शिमाल मा अस्हाबुश शिमाल फ़ी समूमिन व हमीम व ज़िल्लिम मिन यहमूम ला बारिदिन वला करीम इन्नहुम कानू क़ब्ल ज़ालिका मुत्रफ़ीन व कानू युसिर्रून अलल हिन्सिल अज़ीम व कानू यक़ूलून अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन अ इन्ना लमबऊसून अव आबाउना अल अव्वलून कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन लमजमूऊना इला मीक़ाति यौमिन मालूम सुम्मा इन्नकुम अय्युहज़्ज़ालूनल मुकज़्ज़िबून लआकिलूना फ़ी शजरिन मिन ज़क़्क़ूम फ़मालिऊना मिनहल बुतून फ़शारिबूना अलैहि मिनल हमीम फ़शारिबूना शर्बुल हीम हाज़ा नुज़ुलुहुम यौमुद्दीन। तर्जुमे को देखें। वो जो बाएं वाले हैं वो बाएं वाले कैसे बुरे हैं। वो लोग आग में होंगे और खौलते हुए पानी में और स्याह धुओं के साए में जो ना ठंडा होगा और ना फरद बख्श होगा। वो लोग इसके कबल यानी दुनिया में बड़ी खुशहाली में रहते थे और बड़े भारी गुनाह यानी शिर्क व कुफ्र पर इसरार किया करते थे और यूं कहा करते थे कि जब हम मर गए और मट्टी और हड्डियां होकर रह गए तो क्या इसके बाद हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे और क्या हमारे अगले बाप दादा भी ज़िंदा किए जाएंगे। आप कह दीजिए कि सब अगले और पिछले जमा किए जाएंगे एक मुअय्यन तारीख के वक्त पर। फिर जमा होने के बाद तुमको ए गुमराहो झुटलाने वालों दरख्त ज़क्कूम से खाना होगा, फिर इससे पेट भरना होगा, फिर इस पर खौलता हुआ पानी होगा, फिर पीना भी प्यासे ऊँटों का सा। गर्ज उन लोगों की क़यामत के रोज़ ये दावत होगी। ये साबे शुमाल यानी बाएं तरफ वाले कुफ़ार मुशरिकीन का ग्रोह होगा जो मैदान हशर में अर्श के बाएं जानिब खड़े किए जाएंगे और अमाल नामे इनके बाएं हाथ में दिए जाएंगे और फरिश्ते बाएं तरफ से इनको पकड़ेंगे। इस वजह से इनका लक़ब अस्हाबुश शमाल होगा यानी बाएं तरफ वाले और ये ग्रोह अहले जहन्नुम में से होगा। अल्लाह ताला हमें बचाए इनसे। अगली आयत को देखें। आयत नंबर 57 से लेके 63 तक 62 तक जी। नहनु खलकनाकुम फलौला तुसद्दिकून अफ़अरयतुम मा तुमनून अअंतुम तख़्लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौत वमा नहनु बिमस्बूक़ीन अला अन नुबद्दिला अमसालकुम वनुनशिअकुम फ़ीमा ला तअलमून वलक़द अलिमतुमुन नशाअतल ऊला फलौला तज़क्करून। हमने तुमको अव्वल बार पैदा किया जिसको तुम भी तस्लीम करते हो, फिर तुम तस्दीक क्यों नहीं करते। अच्छा फिर ये बताओ, तुम जो औरतों के रहम में मनी पहुँचाते हो इसको तुम आदमी बनाते हो या हम बनाने वाले हैं। हम ही ने तुम्हारे दरमियान मौत को मुअय्यन वक्त पर ठहरा रखा और हम इससे आजिज़ नहीं हैं कि तुम्हारी जगह तुम्हारे जैसे और आदमी पैदा कर दें और तुमको ऐसी सूरत बना दें जिसको तुम जानते ही नहीं और तुमको अव्वल पैदाइश का इल्म हासिल है, फिर तुम क्यों नहीं समझते। तो खुदा के कब्ज़े कुदरत में है और वो इस चीज़ से आजिज़ नहीं है
کہ اے منکرین اور مکذبین تمہاری جگہ تم جیسے اور آدمی پیدا فرما دے اور تم کو ایسی صورت میں بنا دے کہ جس کو تم جانتے بھی نہیں، مثلا انسان سے جانور کی صورت میں مست کر دے جس کا گمان بھی نہ ہو۔ تو یہ بڑا اللہ کا کرم ہے واقعی میں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی جانور بنا کے نہیں دنیا میں بھیجا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں مطلب کوئی ہم کسی ایسے غیر مذہب میں نہیں پیدا ہوئے ہیں۔ الحمدللہ اللہ نے امت محمدیہ میں پیدا کیا، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ کتنا شکر ہے اللہ کا کہ اس چیز کا احساس ہونا چاہیے، فکر ہونا چاہیے اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگلی آیات کا دیکھیں، افرأیتم ما تحرثون اانتم تزرعون ام نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطما فظلتم تفکہون انا لمغرمون بل نحن محرومون افرأیتم الماء الذی تشربون اانتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفأرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم۔ اچھا پھر یہ بتاؤ کہ تم جو کچھ بوتے ہو اس کو تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو اس پیداوار کو چورا چورا کر دیں، پھر تم میں حیران ہو کر رہ جاؤ گے اب کہ تو ہم پر تاوان ہی پڑ گیا، بلکہ ہم بالکل ہی محروم رہ گئے، یعنی سارا ہی سارا کیا گزرا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ جس پانی کو تم پیتے ہو اس کو بادل سے تم برساتے ہو یا ہم برسانے والے ہیں؟ اگر ہم چاہیں تو اس کو کڑوا کر ڈالیں، سو تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ اچھا پھر یہ بتاؤ جس آگ کو تم سلگاتے ہو اس کے درخت کو تم نے پیدا کیا یا ہم پیدا کرنے والے ہیں؟ ہم نے اس کو یاد دہانی کی چیزیں اور مسافروں کے فائدوں کی چیزیں بنایا، سو آپ عظیم و شان پروردگار کے نام کی تسبیح کریں۔ تو یہاں دیکھیں مزید دلائل جو ان آیات میں بتائے گئے کہ منکرین توحید اور آخرت کو خطاب فرما کے کہا جا رہا ہے کہ رحم مادر کے اندر بچے کو بنانا اور پیدا کرنے کی کیفیت تو اوپر کی دلیل میں ہم نے پڑھی۔ دوسری دلیل میں اللہ تعالیٰ توحید آخرت کی صداقت میں تم اپنی کھیتی میں دیکھو کہ تم زمین میں بیج ڈالتے ہو، لیکن زمین کے اندر اس کی پرورش کرنا، پھر باہر نکال کر ایک لہلہاتی کھیتی بنا دینا کس کا کام ہے؟ پھر توحید کی تیسری دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ بارش کے پانی کو دیکھو کہ بارش بھی خدا کے حکم سے آتی ہے، بادلوں سے پانی برستا ہے اور پھر وہ پانی زمین کے خزانوں میں جمع ہو کر چشمہ اور کنوؤں سے حاصل کیا جاتا ہے۔ تو یہ پانی جو تمہاری زندگی کے لیے روٹی سے بھی زیادہ ضروری ہے تمہارا فراہم کیا ہوا نہیں، بلکہ یہ بھی اللہ ہی کا فراہم کیا ہوا ہے۔ تو تم پرورش کے سارے انتظام جن کے بغیر تم دنیا میں زندہ نہیں رہ سکتے، یہ ایک ہی خدا کا دیا ہوا رزق اور پانی ہے، تو کیا تم سوچتے نہیں؟ چوتھی دلیل دی گئی کہ اس آگ کو دیکھو جس کو سبز درختوں میں سے لے کر سفر میں سلگایا جاتا ہے۔ عرب میں ایک قسم کا درخت ہوتا تھا، جب اس کی شاخوں کو باہم رگڑا جاتا تھا تو از خود رگڑ کھانے سے آگ پیدا ہوتی تھی۔ سورہ یاسین میں بھی اس کا ذکر ہے۔ تو پھر یہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایسا قادر مطلق ہے کہ بعض ہرے درخت سے تمہارے لیے آگ پیدا کرتا ہے، پھر تم اس سے اور آگ سلگاتے ہو۔ تو منکرین سے سوال کیا جاتا ہے کہ ان ہرے درختوں میں آگ کس نے رکھی؟ یہ کسی انسان کا کام ہے یا اللہ کا کام ہے؟ اس رکوع نمبر 2 سے 2 سوالات ہیں۔ اصحاب الشمال کی وضاحت کریں، آیت نمبر 41، بھی مسبوقین کی وضاحت کریں، آیت نمبر 60۔ دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان کہ جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم کو انسان بنا کر پیدا کیا، پھر اپنی ذات کی معرفت عطا فرمائی اور ایمان اور اسلام کی دولت سے نوازا۔ اے اللہ، بے شک ہماری حیات زندگی آپ ہی کے قبضے قدرت میں ہے اور ہم کو مر کر پھر دوبارہ زندہ ہونا ہے۔ اے اللہ اب بھی آپ ہی ہماری دستگیری فرما دیجئے اور قیامت میں بھی ہماری مدد فرمانا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی عطا فرما دینا۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا
अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा इग़फ़िर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।